बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब पर, फेसबुक पर आप मुझे देख रहे हैं। मैं तारिक मतीन हूँ। तूने पीछे से तीर मारा है, तूने पीछे से तीर मारा है, अब सरेआम टाकरा होगा, अब सरेआम टाकरा होगा, लेके आया है सारे चोरों को, पहले तेरा महासबा होगा। तूने चोरों पे रोक रोकी है, तूने चोरों पे रोक रोकी है, माल तू भी तो खा चुका होगा, मेरी नस नस को काट कर देखो, इश्क धरती से दौड़ता होगा, मेरी नस नस को काट कर देखो, इश्क धरती से दौड़ता होगा। इस वीडियो में दो से तीन बहुत अहम खबरें हैं, उनकी बात करेंगे। लेकिन मानना पड़ेगा सबसे पहले कि इमरान खान साहब ने मजबूर कर दिया है, नून लीग को इमरान खान साहब ने मजबूर कर दिया है। नून लीग कल तक जिस चीज़ का बयानिया बना रही थी, रो रही थी, मीडिया को इस्तेमाल कर रही थी, नून लीग अब वही करने पर मजबूर हो गई है, क्योंकि इमरान खान साहब मुकाबले में बहुत आगे और मुकाबले में मुखालिफिन के मुकाबले में तन्हा थे मैदान में और मैदान मार रहे थे। तो अब नून लीग जो है वो घुटनों पर आने पर मजबूर हुई और अब इमरान खान साहब का मुकाबला करने के लिए निकलने की नून लीग ने ठानी है। क्या माजरा है ये मैं अभी आपको बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मैंने आपसे बात की थी गुज़श्ता वीडियो में बेंटली की। लंदन से चोरी हुई, कराची में पकड़ी गई, क्या माजरा है। मैंने कहा था मजीद चीज़ आपके सामने रखूंगा। उसके बाद तो फिर मीडिया पर धड़ाधड़ हर तरफ आपको इस बेंटली के बारे में खबरें नज़र आने लगी। कैसे कराची पहुंची, कौन कौन इन्वॉल्व था, और एक पुराना मामला भी हमारे सामने इस सिलसिले में आता है कि जो मिलता है हमें ही मिलता है, जो नमूना, जो चेला चमाटा जो मिलता है वो हमें ही मिलता है। यानी हमारी कुछ करतूत ऐसे होंगे कि हमें मिलता है जो मिलता है। ये भी आपको बताऊंगा। इमरान खान साहब जो हैं वो अगले महाज पर जा रहे हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले नून लीग कैसे मजबूर हुई ये बताने से पहले मैं आपको बताऊं, इमरान खान साहब ने जो आज बहावलपुर में जलसा किया, सरगोधा में जलसा किया, गुजरात में जलसा किया, बहावलपुर में जलसा किया, हैट्रिक। और हर जलसा पहले जलसे से बड़ा, हर जलसा उस शहर का, उस शहर की हिस्ट्री का सबसे बड़ा जलसा इमरान खान साहब ने बनाकर दिखाया। बहावलपुर के जलसे में इमरान खान साहब जो हैं वो हाय अल्लाह के बाद सदक़े जाऊं पर आ गए, और सदक़े जाऊं पर आते हुए इमरान खान साहब ने एक बार फिर मरियम बीबी की बात की, एक बार फिर एहसास प्रोग्राम की बात की, और इमरान खान साहब ने मरियम बीबी को ट्रोल किया। लोग फिर वही कर रहे हैं, लोग फिर वही कर रहे हैं कि ये खातून पे हमले कर रहा है। ये हमारे चेले चमाटे हुकूमती यूट्यूबर चमचे से आगे बढ़ के ये करछे हैं, ये बाकायदा कफगीर टाइप के लोग हैं। तो ये जो कफगीर टाइप के लोग हैं ये इस तरह का रोना रोते हैं, ये रो रहे हैं इस तरह का रोना, लेकिन फ़ायदा नहीं है। मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया था सिर्फ एक बात, जो मरियम बीबी ने इमरान खान के बारे में एक से ज़ायद बार जलसों में 2 नंबर आदमी कहा है, एक बार इसका कोई खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे जवाब दे दे तो क्या होगा, सोचा है? इसका जवाब मिल जाए तो क्या होगा, ज़रा सोचिए। लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब जो हैं वो बहुत लिमिट में रहकर ग्राउंड से बाहर छक्का मार देते हैं। ये इमरान खान साहब का कमाल है, और ये उन्होंने एक बार फिर किया। इसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करते, लेकिन भरपूर जलसा करते हुए इमरान खान साहब ने जो चंद बातें की हैं जो बहुत अहम हैं, वो चंद बातें ज़रूर मैं आपके सामने रखूँगा। इमरान खान साहब ने एक तो ये कहा कि शहबाज शरीफ, जरदारी, फजलुर रहमान, इन्होंने अंदरूनी और बैरूनी ताकतों से मिलकर हमारी हुकूमत गिराई है। ये डाकू इक़्तिदार में एनआरओ ख़त्म करने के लिए आए। नैब तरामीम इन्होंने की, कौम का लूटा हुआ 1100 अरब रुपया इन्होंने माफ़ कराया है। इनसे मईशत नहीं संभल रही है, इंडस्ट्रीज़ हमारी बंद हो रही हैं, एक्सपोर्ट्स हमारी कम हो रही हैं, कर्ज़े हमारे बढ़ रहे हैं, और ये मुल्क को अंधेरे की तरफ लेकर जा रहे हैं। कॉर्नर टाइगर बन जाऊंगा। इमरान खान साहब ने कहा हुकूमत सुन ले, हुकूमत सुन ले कि अगर इसी तरह आप मेरी कमर दीवार से लगा देंगे तो मैं कॉर्नर टाइगर बन जाऊंगा। मुझे आज जागी हुई कौम नजर आ रही है। लोग रिस्पॉन्ड कर रहे हैं इमरान खान साहब की बात को, इसलिए इमरान खान साहब जो है वो और ज्यादा इनकरेज्ड खिताब कर रहे हैं। हुआ क्या है, कैसे नून लीग थूका चाटने पे मजबूर हुई है। ये लोग कह रहे थे बार बार सियासत कर रहा है, लोग मुल्क में सैलाब में डूब रहे हैं, खाने को नहीं है, बेयारो मददगार खुले आसमान तले पड़े हुए हैं, तन पे कपड़ा नहीं है, और लोग गुर्बत की मारी कौम और गुर्बत की मारी बन चुकी। इमरान खान जलसे कर रहा है। ये जियो उसके बाद दीगर चैनल सब के सब लगे हुए थे, हुकूमत ने मैनेज किया इन चैनल्स को। तो ये कहते हैं इमरान खान ये कर रहा है। अब
شیخو پورہ میں 6 ستمبر کو مریم بی بی جلسہ کر رہی ہیں اور پھر مزید جلسے کرے گی مسلم لیگ نون. اس کی پوری پلاننگ کر رہی ہے. یہ جو خاص طور پر 9 حلقے ہیں یہاں پر جلسے ہوں گے, دیگر جلسے ہوں گے, اور نون لیگ جلسے کرے گی. تو کیا بدل گیا؟ سیلاب ختم ہو گیا, سیلاب کے مسائل ختم ہو گئے, یہ جو بے گھر ہونے والے لوگ ہیں یہ چھتوں تلے آ گئے, ان سب کے تن پہ کپڑا آ گیا, ان سب کو خوراک میسر ہو گئی. یہ جو حکومت کل تک رو رہی تھی اس نے رونا ختم کر دیا. میڈیا پوچھے نا مریم بی بی سے کہ کل تک آپ لوگ رو رہے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ سیاست کر رہا ہے, یہ جو آپ لوگ جلسے کریں گے یہ جلسے سیاست نہیں ہوں گے. کس قسم کے ہمارے ہاں یہ لوگ جو ہے وہ دوغلے پن کا مظاہرہ کرتے ہیں, اور ان سے آگے بڑھ کر میڈیا, ان کے چیلے چماٹے, ان کے کرچھے چمچے, ان کے کفگیر یہ زیادہ کام کرتے ہیں. تو ان لوگوں نے یہ کام کیا, عمران خان صاحب نے مجبور کر دیا. مقابلے میں عمران خان بالکل اکیلے تھے, اس لیے عمران خان نے ان لوگوں کو مجبور کر دیا کہ یہ عمران خان کے مقابلے پر آئے ہیں. یہ جو چوری شدہ لندن سے چوری ہونے والی بینٹلی ہے یہ کراچی کیسے آئی؟ اس کو پکڑ لیا کراچی میں کسٹمز انٹیلیجنس نے اور پولیس نے ایک مشترکہ کارروائی میں. گاڑی پر نمبر پلیٹ جعلی تھی, گھر کا جو مالک ہے وہ گاڑی کے کاغذات پیش نہیں کر سکا. گاڑی کسی اور ملک کے سفارت خانے کے جعلی کاغذات پر پاکستان منتقل کی گئی. جمیل شفیع نامی شخص ہے, اس نے کسٹمز والوں کو بتایا کہ نوید بلوانی نامی ایک بندہ ہے, اس نے یہ گاڑی دلوائی ہے. کسٹمز نے دونوں کو گرفتار کر لیا ہے اور گاڑی پہنچ گئی اب کسٹمز کے ویئر ہاؤس. اور پولیس والے یہ بتاتے ہیں کہ ملزم ہے نور یامین, اس کے گھر سے مختلف قسم کے 24 ہتھیار بھی برآمد ہوئے ہیں. ان ہتھیاروں میں 21 ہتھیار جو ہیں اس کے لائسنس اس نے پیش کیے, 3 ہتھیاروں کی جو لائسنس ہے وہ یہ پیش نہیں کر سکا. اب ان کی تصدیق وغیرہ کی جائے گی. تو یہ لوگ جو ہیں جو گرفتار ہوئے ہیں, اور ایک جو بھاگ رہا ہے ابھی, اس کو بھی جلد گرفتار کر لیا جائے گا. مزید چیزیں سامنے آئیں گی. گاڑی پاکستان کیسے آئی, یہ جیو کے بڑے زبردست رپورٹر ہیں کراچی کے, سینئر رپورٹر میرے دوست ہیں طلحہ ہاشمی, انہوں نے یہ تمام چیزیں جو ہے وہ کھوج نکالی ہیں. طلحہ نے یہ بتایا کہ ایک انٹرنیشنل ریکٹ ہے, اس کے ذریعے پہلے کسی اور ملک پہنچائی گئی. اب چونکہ سفارت خانے اور ان کا نام انوالوڈ ہے تو اس لیے اس میں بعض ڈیٹیلز نہیں دی جا سکتی. تو طلحہ نے بتایا کہ یہ تمام چیزیں ہیں ہمارے پاس, کسی اور ملک پہنچی, دوسرے ملک سے بندرگاہ کے ذریعے کراچی پہنچائی گئی, اور گاڑی 2019-2020 میں جعلی کاغذات پر کراچی لائی گئی. کسٹمز والے یہ کہتے ہیں کہ ایک مشرقی یورپ کے ملک کے سفیر کے نام پر یہ گاڑی امپورٹ ہوئی. سفارتی حلقوں کو پتہ چلا تو اس ملک نے اپنا سفیر واپس بلوایا, اس سفیر کی جگہ پر خاتون سفیر جو ہیں ان کا تقرر کر دیا گیا. اور پھر لندن پولیس کو اس گاڑی کی کراچی میں موجودگی کا پتہ چلا. انہوں نے برطانیہ کی جو NCA ہے, نیشنل کرائم ایجنسی, اس کو اطلاع دی. NCA نے کسٹمز کو ڈیفنس میں اس گاڑی کی موجودگی کے بارے میں بتایا. گاڑی کس گھر پر کھڑی تھی یہ تمام چیزیں پتہ لگائی گئیں. اس کے بعد گاڑی اب کسٹمز کے ویئر ہاؤس میں پہنچ چکی ہے. اس معاملے میں یہ سب کچھ ہوا, اور یہ گاڑی جو ہے اب اس کی مالیت کا اندازہ, پاکستان میں ٹیکس کا اندازہ, چوری کا اندازہ, ہر چیز کا اندازہ لگایا جا رہا ہے تاکہ یہ سب کچھ بھی برآمد کروایا جا سکے چور سے, اور اس کو سزا بھی دلوائی جا سکے. یہ تمام چیزیں اس حوالے سے اب ہونے جا رہی ہیں. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے ایک اور فیصلہ کیا. عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ جو پنجاب کے بڑے بڑے جلسے کر لیے ہیں, اس کے بعد عمران خان صاحب ان تمام حلقوں کے, جہاں پر 9 حلقوں میں عمران خان انتخاب لڑیں, وہاں پر جلسے کریں گے. اور ان 9 حلقوں کے جلسوں میں خان صاحب جو ہیں وہ ہر جگہ جائیں گے, ہر شہر جائیں گے. کراچی میں تو ایک سے زیادہ جلسے کرنے پڑیں گے, اور جلسے کر کے عمران خان صاحب یہ 9 کے 9 حلقے جیتنے کی کوشش کریں گے. میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی مختلف شہروں میں, میں نے پوچھا کیا سچویشن ہے, انہوں نے کہا عمران خان. تو عمران خان صاحب جو ہیں یہ تمام کے تمام حلقے جیتتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, 9 کے 9. یہ 9 کے 9 حلقے اگر عمران خان نے جیت لیے تو پھر حکومت کے پاس کیا بچے گا, یعنی یہ پھر کس چیز پر مقابلہ کریں گے. عمران خان, میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ اس وقت سیاست میں مقبولیت کے جس معراج پر ہے, عمران خان کھا جائے گا, اپنے تمام سیاسی مخالفین کو کھا جائے گا, اس امپورٹڈ حکومت کو عمران خان کھا جائے گا, اور ان کے جو پاکستان سے باہر بھی یہ ایک سازش کے ذریعے حکومت میں آئیں,
جو تمام کے تمام سہولت کار ہیں، عمران خان ان کو کھا جائے گا. یہ عمران خان کا مقابلہ اس وقت نہیں کر سکتے. اسی لیے ان لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ جلسوں میں آئیں. اب مریم بی بی جلسے میں آئیں گی تو کیا کریں گی؟ ایک لکھی ہوئی تقریر کریں گی. عمران خان نے 2 بار، ایک بار ہائے اللہ کہہ کر اور ایک بار صدقے جاؤں کہہ کر جو کر دیا ہے، اس کا جواب دینے کے لیے مریم بی بی کو کیا کرنا ہوگا؟ فتنہ خان، گھٹیا انسان، 2 نمبر آدمی، توشہ خان، توشہ چور، لٹ کے کھا گئے پاکستان، پنکی پیرنی تے کپتان، یہ تو وہ کر چکی ہیں. اس سے آگے جانا ہوگا. اس سے آگے جانے میں مریم بی بی ایک بات نہ بھولیں، وہ خاتون ہیں، ان کا تو بہت ہی بری طرح سے نقصان ہوگا. تو مریم بی بی کتنا نقصان برداشت کر سکتی ہیں، یہ فیصلہ بھی خود انہی کو کرنا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.